زمزم و کوثر و تسلیم نہیں لکھ سکتا، یہ قلم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم نہیں لکھ سکتا۔ میں اگر سات سمندر کو نچوڑوں رہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی تعظیم نہیں لکھ سکتا۔ نہ دل فل مقبول کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد احمد صاحب بھی ایڈوکیٹ صاحب کو آئیں، اور نہ دل فل مقبول سے ہمارے گھر کو مارو۔ ہر ایک چیز بنی شبنم یہ ہر کلی